بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم يا الله جل جلاله يا محمد صلى الله عليه وسلم ذكر لا اله الا الله محمد رسول الله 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 صلى الله عليه وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تعالی کرم اللہ تعالی وجہ اللهم صل علی سیدنا محمد و علی اصحابہ من صلی علی شیخ عبد القادر شهید اللہ المددی حضرت محمود اسبانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کے 11 نامے مبارک یا حضرت علی رضی اللہ تعالی علیہ بہمت سید من نور اللہ علیہ بہمت شیخ مید فضل یا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا علیہ بہمت اولیاء مدینہ مان اللہ علیہ بہمت مسکین مید نور اللہ علیہ بہمت غوث مید قطب اللہ علیہ بہمت سلطان مید سیف اللہ علیہ بہمت خواجہ مید فرمان اللہ علیہ بہمت مقدم مید برہان اللہ یا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی علیہ بہمت درویش مید عنایت اللہ علیہ بہمت بادشاہ مید غوث اللہ یا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ الہی محمد فقیر محی الدین مشاہد اللہ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی و اصحاب اجمعین برحمتی کا یا ارم الرائمین من مشی اسم بام سماع سید شاہ محمد قلندر شاہ فیرہ ولی اللہ شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ بدرجہ فاتحہ طریق قادریہ پر اپر بدم مقدس معطر متحرم اور انصاف قیاب قوس شاہ فی روز میشہ و جزا سلطان دین و دنیا خلاصہ موجودات اشرف المخلوقات شیخ انبیاء قرآن نصف احمد مکبا محمد مصطفی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم وعلا آلہ و صحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و آل بیتہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین امام المتقین ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیر المؤمنین سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وعلا امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وعلا امیر المؤمنین سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ وعلا امیر المؤمنین سیدنا علی بن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ حضرت سیدہ سیدہ نساء فاطمہ الزہراء رضی اللہ تعالی عنہ امہات المؤمنین حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما حضرت سیدنا امام حسن و حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما شہیدان رشت کربلا میو دل دادار آتجا حضرت تقی و نقیار و پنجتن پاک دوزد امام چار معصوم چہل دن جمن میں ایک تن ایک من بولا دل میں جگ میں نمازی چار پی چودہ قان وادے علی روح پاک خوش نبی 313 مرسل 616 مرسل آنی عظیم اللہ روح پاک خوش نبیر دادا آدم سبی اللہ و دادی اوال مصلاة و سلام اللہ روح پاک خوش نبیر قلید جنت و قلید وشت امت محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم روح پاک خوش نبیر بابا کوسینی مطلوب والمطلوب والمقصود والموجود ایک لاکھ 24,000 کمور پیش کر پیغمبر آنی عظیم اللہ روح پاک خوش نبیر صاحب شریعت و پیران طریقت خطب لگتا معشوق رامانی کامیر انسانی فید الاسانی واجب مکانی مقبول اردوجانی حضرت سلطان میرا محی الدین شیخ ابو محمد سید عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ نے لروئے پاک خوش نبی خصوص حضرت سیدنا اما جان سیدہ زینب و بابا جان بابا حیات علی رحمت و رضوان لروئے پاک خوش نبی و پیر و مرشد پیر طریقت و آقبی آقبی غمدی معرفت و سرمیانی انوادانی سیدی مرشدی جدی آبائین الحیات بعد الممات اولیانا و اسفیانا قلندر فی زمانا سالک و مزود دلہ قبل و کعبہ آل حضرت الشاہ حضور السید شاہ محمد بلند شاہ فیرا ولی اللہ شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ لروح پاک خوش نبیر البغدادی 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 القادری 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 الفاتحہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والابداع في البلاج والضيب والقحط والبرد والالم اسمه مكتوب معفو مشفو موقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الدلم جميل الشيم شفع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصم جبريل قادمه والبراق مركبه وسفره وميراج سدرة المنتهى ومقام قاب قوسين مطلوبه والمطلوب والمقصود موجود سيد المرسلين وقاتم النبيين
وشفع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سواد السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين صاحب باب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي قاسم محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنوره بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما